بندی جو ہے وہ 20 روزہ بندی جو ہے وہ حیدرآباد میں کر دی گئی ہے. آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ہر سال جو ہے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی جانب سے واسطے کی جانب سے بس سمے کے نمبر 35 تک کر دی جاتی ہے, لیکن ہر سال کی طرح اس سال بھی ہم نے جو ہے اب تک کسی بھی قسم کا کوئی صفائی کے نام پر کام ہوتا ہوا جو ہے کہ وہ ہمیں نہروں پر نظر نہیں آیا ہے. اسی حوالے سے جو ہے کہ ہمارے ساتھ جو ہے کہ یہاں پہ مقامی ایم پی جو ہے ناصر الدین کے رشتے دار بھوپی موجود ہیں, ان سے بات کر رہے تھے. صاحب آپ کا کیا کہنا ہے اس حوالے سے کہ ہر سال بل سمے کے نام پر جو ہے کہ بندش کو کر دی جاتی ہے, لیکن کام بھی کیا جائے تاکہ جو عوام جو ہے اس کو پینے کا صاف پانی بھی جو ہے وہ میسر ہو سکے. جی